मसीह यस्सु के कादिर जलाली फतमंद अजीम नाम में तमाम भाइयों बहनों बेटियों को बहुत बहुत सलाम। बच्चों को बहुत बहुत प्यार। खुदा सबको बड़ी बरकत दे। खुदा का जलाली कभी मुबारक और फतमंद हाथ आप सबकी जिंदगियों में बड़ा रहे। खुदा आप सबको बड़ी बरकत दे और खुदा में आप इसी तरह जीते रहे, खुदावंद की शुक्रगुजारी करते रहे, उसके नाम को जलाल देते रहे, क्योंकि हमारा खुदावंद यीशु नासरी जो कल आज बल्कि अब तक यकसा है और वो हमारी सिपर, हमारी ढाल, हमारी जिंदगी का लंगर छुपने की जगह मोहकम किला है। और खुदावंद जो हमारा निजात देने वाला खुदावंद है वो इस दुनिया में इसलिए आया ताकि हर एक जो बेटा बेटी है वो ईमान लाए, इकरार करे और हमेशा की जिंदगी में दाखिल हो। लेकिन हम बाइबल मुकद्दस में से यीशु मसीह के बारे में बहुत दफा जान चुके हैं, बहुत दफा सुन चुके हैं और आज फिर हम खुदा यीशु मसीह के बारे में कि वो इस दुनिया में क्यों आए और मसीह यीशु का इस दुनिया में आने का मकसद क्या था और मसीह यीशु की पैदाइश के बारे में थोड़ा सा हम जरूर इसके बारे में जिक्र करेंगे और हम जानेंगे कि खुदा का कलाम जो है वो हमेशा से हमेशा तक ही जो है वो संतुलित करता है और अपने लोगों को कुव्वत बख्शता है, क्योंकि खुदा के कलाम के अंदर वही स्पिरिट है, वही कुव्वत है जो खुदा के अंदर थी, क्योंकि खुदावंद के अंदर वही स्पिरिट थी जो खुदा की पाक कुव्वत को जाहिर करती है और बेटा जो है वो भी अपनी कुव्वत को जाहिर करता है और हॉली स्पिरिट जो है वो भी अपनी कुव्वत को जाहिर करता है। और जब कुव्वत की बात आती है तो इसका मतलब यह है कि खुदा जो कल था वो आज भी है और हमेशा तक यही हमारा खुदावंद यीशु मसीह रहेगा। सो जरूरी है कि हम खुदा के कलाम की तरफ आए, खुदा के कलाम की बातों को सुने, समझें और अपनी जिंदगी के अंदर अप्लाई करें। हम यशायाह की किताब उसका 7 बाब और उसकी 14वीं आयत आपके लिए मैं पढ़ना चाहूंगा। कलाम अक़दस में लिखा है, लेकिन खुदावंद आप तुमको एक निशान बख्शेगा, देखो एक कुंवारी हामला होगी और बेटा पैदा होगा और उसका नाम इमानुएल रखेंगे। किताब मुकद्दस का पढ़ा, सुना, सीखा, समझा, बयान किया जाना और आप सबकी जिंदगियों में खुदा का कलाम कबूल किया जाना बाइस से बरकत हो। आमीन। मेरे अजीज भाई और बहनों, अगर हम पैदाइश की किताब में देखें तो वहां बहुत ही वाज़ेह तौर पे खुदा ने ये इंसान को बताया था, नस्ल इंसानी को बताया था कि जो गुनाह है जो इंसान की जिंदगी में आ गया है इसको दूर करने के लिए खुदावंद चाहता था कि कोई ऐसा तरीका, कोई ऐसा जरिया हो जिसके जरिए से उस गुनाह का खात्मा किया जा सके, क्योंकि आदम और हवा से गुनाह सरजद हो गया और ये सारी दुनिया जानती है। बाइबल मुकद्दस इसकी तस्दीक करती है। और जब आदम और हवा से गुनाह हो गया और आदम और हवा को उस बागे अदन से, उस खूबसूरत जगह से निकाल कर बाहर कर दिया गया, तो फिर आदम और हवा को उस जगह पे दोबारा लाने के लिए कोई भी ऐसा शख्स मौजूद नहीं था, ना आसमान के ऊपर और ना जमीन के नीचे, क्योंकि सिर्फ एक ही हस्ती थी और वो सिर्फ खुदावंद यीशु मसीह की थी। सो अजीजों, खुदावंद ये चाहता था कि जिस तरह आदम और हवा को जो बागे अदन में थे वो निकाले गए थे और उनका जो रिश्ता था खुदा से टूट गया था, खुदा ये चाहता था कि उस रिश्ते को दोबारा जो है बहाल किया जाए। और जब खुदावंद अपने उस रिश्ते को बहाल करने के लिए अपनी मोहब्बत की खूबी को जाहिर करता है, तो फिर हम देखते हैं कि खुदा ने पैदाइश ही की किताब में ये सादर फरमा दिया और कह दिया कि मैं औरत की नस्ल से एक शख्स को लाऊंगा जो इब्लीस के सर को कुचलेगा। यीशु मसीह का असल में आने का मकसद जो खास था, जो बर्थ ऑफ जीसस क्राइस्ट जो आज टॉपिक है, उसका मकसद सिर्फ और सिर्फ हमारे खुदावंद यीशु मसीह का था कि इब्लीस के सर को कुचले। जब इब्लीस के सर को कुचल दिया गया तो यीशु मसीह ने अपनी निजात को, अपनी बहाली को जाहिर किया। और आज जरूरी है कि हम उस निजात को, उस बहाली को जो खुदा ने हमसे की है उसको भी हम जानने की कोशिश करें। खुदा के कलाम में यह बात बिल्कुल क्लियर है कि खुदा ने अपने लोगों से कलाम किया, खुदा ने अपने नबियों के जरिए कलाम किया। और हम यशायाह की किताब में देखते हैं तकरीबन 750 साल पहले खुदा ने यह पेशन गोई कर दी थी और खुदा ने यह बता दिया था कि एक शख्स इस दुनिया में आएगा जो नस्ल इंसानी को निजात देगा, नस्ल इंसानी को बरकत देगा और नौजवान नस्ल के अंदर अपनी मोहब्बत को लाएगा, ताकि नौजवान नस्ल जो है, चाहे वो अहले यहूद से हो,
چاہے وہ اسرائیل سے ہو یا مختلف قوموں قبیلوں سے ہو، خدا یہ چاہتا تھا کہ ہر ایک جو نسل ہے اس دنیا میں آئے وہ خدا کی اس بلیسنگ کو ریسیو کر سکے، خداوند کی ان برکات کو اپنی زندگی کے اندر حاصل کر سکے۔ پرابلم یہ ہوئی کہ انسان کا اس گناہ کے ذریعے، اس گناہ کرنے کے ذریعے سے خدا تک رابطہ پہنچنا مشکل ہو گیا۔ لیکن اس چیزوں خدا شروع سے ہی اپنے لوگوں سے محبت کرتا رہا ہے، اور جب تک روح زمین قائم ہے، دائم ہے، خدا ان سے محبت کرتا رہے گا، پیار کرتا رہے گا۔ چونکہ خدا نے نسل انسانی سے وعدہ کیا تھا کہ میں ایک شخص کو لاؤں گا جو ابلیس کے سر کو کچلے گا، سو ابلیس کا سر جو ہے وہ کچلا گیا۔ ہم دیکھتے ہیں یسوع مسیح کا اس دنیا میں آنا اور اس کے بعد زمینی زندگی کا جو ہی آغاز کرنا شروع کرتے ہیں مسیح یسوع، تو ابلیس جو ہے مختلف طریقوں سے آزمانا شروع کرتا ہے۔ اور جب تک مسیح یسوع نے زمینی زندگی اختیار کی اور صلیب پر جب جان دی، اس وقت تک جو ہے ابلیس یسوع مسیح کے ساتھ ساتھ چلتا رہا۔ لیکن اس وقت ابلیس کی شکست ہوئی جب یسوع مسیح نے میرے اور آپ کے لیے اس خون کو بہا دیا، قربانی دے دی، سیکریفائس کر دیا، اور ہمیں مخلصی اور نجات چھٹکارا دے دیا جس کے اصل ہم حقدار تھے، کیونکہ ہم اس عدن سے، ہمارا جو رشتہ ٹوٹ گیا تھا اس کو بحال کرنے کے لیے، اس کو آگے لے جانے کے لیے خداوند یسوع مسیح جو ہے میرا اور آپ کا درمیانی بن گیا۔ کیونکہ آدم نے گناہ کیا اور گناہ کرنے کے وسیلے سے وہ باغ عدن سے آؤٹ ہو گیا، اور بیچ میں جو ایک گڑھا پڑ گیا بہت سارا، اس کو پورا کرنے کے لیے کوئی شخص موجود نہیں تھا۔ میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا ہے کہ نہ آسمان کے اوپر نہ زمین کے نیچے کوئی شخص نہیں تھا، صرف ایک تھا، اور وہ منجی یسوع مسیح ناصری تھا، جس کا یشعیاہ نبی نے کہا کہ خداوند تم کو ایک نشان دیکھا، دیکھو ایک کواری حاملہ ہوگی اور بیٹا پیدا ہوگا، اور اس کا نام ایمانویل رکھنا، جس کا مطلب ہے خدا ہمارے ساتھ ہے۔ اب خداوند خدا جو ہے وہ ہمیشہ ہی اپنے لوگوں کے ساتھ رہنا چاہتا تھا، اور خدا اپنے لوگوں سے باتیں بھی کرتا رہا ہے۔ بزرگ موسیٰ کے ذریعے خدا نے بنی اسرائیل سے بات کی، بنی اسرائیلی قوم سے بات کی، اور لاوی کے گھرانے سے بات کی، اس کے بعد ہارون کے گھرانے سے بات کی، یشعیاہ کے گھرانے سے بات کی، یرمیہ سے بات کی، بزرگ داؤد سے بات کی، اور خدا زکریا اور الیشبا سے کلام کرتا رہا، نبیوں سے خدا کلام کرتا رہا۔ اور ہم دیکھتے ہیں کہ خدا مختلف اینگل سے، مختلف طریقوں سے خدا کلام کرتا رہا۔ خدا آج بھی کلام کرتا ہے، خدا آج بھی آپ لوگوں سے ملنا چاہتا ہے، خدا آج بھی اس ٹوٹے ہوئے رشتے کو جو مسیح یسوع کے ذریعے ہے بحال کر چکا ہے، اب قریب لانا چاہتا ہے۔ خدا یہی چاہتا ہے کہ وہ باغ عدن کا جو رشتہ منقطع ہو گیا تھا، اب دوبارہ خداوند یہ چاہتا ہے کہ اپنے لوگوں کو اس دوبارہ عدن میں لے کر جائے۔ اور یہ ایک بڑی خاص اور اہم بات ہے جو میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ خدا کی یہ مرضی ہے، خدا آپ کو اچھے مقام میں رکھنا چاہتا ہے، خدا اس اصل ٹیمپل میں، اس اصل خیمے میں رکھنا چاہتا ہے، اس اصل ایدن میں رکھنا چاہتا ہے جہاں سے ہم نکالے گئے ہیں۔ لیکن انسان کی اپنی جو روشیں ہیں، انسان کی جو اپنی سوچیں ہیں، جب وہ خراب ہوتی گئیں، جب ان کی زندگی کے اندر خلل آتا رہا، جب ان کی زندگی کے اندر تناؤ آتا رہا، اور وہ اپنی ہٹ درمی کرتے رہے، اپنی منمانی کرتے رہے، غیر معبودوں کی پرستش کرتے رہے، اور خداوند کے کلام کو ریجیکٹ کرتے رہے، تو خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ خدا نے پھر ان کو ان کے حال پہ چھوڑ دیا۔ لیکن خدا کبھی نہیں یہ چاہتا تھا کہ اپنے لوگوں کو وہ چھوڑ دے۔ خدا ہمیشہ سے ہمیشہ تک آپ کے ساتھ رہنا چاہتا ہے، خدا آپ سے پیار کرنا چاہتا ہے، اور اسی لیے خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ خدا نے پھر اپنے بیٹے کو اس دنیا میں بھیج دیا جو عورت کی نسل سے پیدا ہوا۔ آئے میرے ساتھ ایک اور حوالہ نکالیں، لوکا رسول کی معرفت لکھا ہوا انجیلی پیغام، اور یہاں پہلے باب میں لکھا ہے جو کہ بہتوں نے اس پر کمر باندھی ہے، جو باتیں ہمارے درمیان واقع ہیں ان کو ترتیب وار بیان کیا جائے۔ بائبل مقدس کے اندر لوکا کی انجیل واحد ایسی خوشخبری کا میسج ہے جو لوکا طبیب کی معرفت یہ ہم تک پہنچا، اور لوکا طبیب جو ہے یہ ایک بہت بڑا ڈاکٹر تھا، اور اس کے ذریعے رسولوں کے اعمال کی بک بھی لکھی گئی، یہ رائٹر ہے، اور اس نے بڑی ایک
तरतीब के साथ, करीने के साथ मसीह यस्सु की आमद के बारे में बताया, मसीह यस्सु का इस दुनिया में आने का मकसद बयान किया, और मसीह यस्सु की अलूहियत के बारे में इस किताब मुकद्दस में बहुत सारी गहरी और अमीक बातें हमें नजर आती हैं। और यहां लिखा है कि खुदा के कलाम में कि 6ठे महीने में जिब्राइल फरिश्ता खुदावंद की तरफ से गलील के एक शहर जिसका नाम नासरत था, एक कुंवारी के पास भेजा गया जिसकी मंगनी दाऊद के घराने और मर्द यूसुफ नाम से हुई थी, और उसकी कुंवारी का नाम मरियम था। और लिखा, फरिश्ते ने उसके पास अंदर आकर उससे कहा, सलाम तुझ पर जिस पर फजल हुआ है, खुदावंद तेरे साथ है। ये बहुत बड़ी खुशखबरी थी जो खुदा ने अपने जिब्राइल फरिश्ते के जरिए मुकद्दसा मरियम तक ये खुशखबरी पहुंचाई। और मुकद्दसा मरियम ने जब ये खुशखबरी अपने कानों से सुनी तो वो बहुत हैरान हुई। आज भी बहुत सारे लोग जो हैं, जब खुदा उनसे कलाम करता है, जब खुदा उनसे बातें करता है, खुदा अपने आइन अपने कवानीन की बातें करता है, तो लोग कई दफा घबरा जाते हैं, कई दफा लोग परेशान हो जाते हैं और वे ये सोचते हैं कि ये कैसा कलाम है, ये कैसी बातें हैं, और कुछ लोग कबूल नहीं करते। शायद उस वक्त मुकद्दसा मरियम की सोच और ख्याल ने भी ये काम किया हो कि ये कैसे होगा जबकि मैं किसी मर्द को नहीं जानती। लेकिन उसके लिए ये एक बहुत बड़ा चैलेंज था कि एक कुंवारी लड़की जो गुनाह को नहीं जानती और उस बात को समझती नहीं, उसकी जिंदगी के अंदर जब कोई ऐसा वाकया हो तो वो कुछ ना कुछ अरसे के लिए या कुछ ना कुछ वक्त के लिए वो तो सोचेगी ना। आज दुनिया में भी आप देखें, कभी किसी जिंदगी के अंदर, किसी खानदान के अंदर कभी ऐसा नहीं हुआ, लेकिन वाहिद मुकद्दसा मरियम थी जिसकी जिंदगी के अंदर यह वाकया पेश हुआ कि खुदावंद का फरिश्ता उसके पास आकर कहता है कि ऐ मुकद्दसा मरियम, देख तू हामला होगी, तेरे बेटा होगा और तू उसका नाम यस्सु रखना। हालेलुया। और ये खुशखबरी का मैसेज जो है ये तमाम बनीनो इंसान तक पहुंचा गया और खुदा का कलाम सब पर जो है ये अप्लाई हुआ, लोगों ने कबूल किया। खुदा के कलाम में लिखे, जितनों ने कलाम को कबूल किया, जितनों ने यीशु को कबूल किया। आज बहुत सारे लोग हैं जो यीशु मसीह को कबूल करते हैं। उस वक्त मुकद्दसा मरियम ने भी जब इस कलाम को कबूल किया तो उसने कहा कि तेरे कौल के मुआफिक हो, उसने इस खुशखबरी को रिसीव किया। आज जब हम भी खुदा का कलाम सुनते हैं, जब खुदावंद के कलाम की बातों को अपनी जिंदगी के अंदर अप्लाई करते हैं, तो हम पर भी वाजिब है, हम पर भी जरूरी है कि हम उस कलाम को सुने और कबूल करें और अपनी जिंदगी के अंदर उसको रिसीव करने के बाद उसकी शुक्रगुजारी करें, चूंकि ये काम मुकद्दसा मरियम ने किया। और हम देखते हैं कि खुदावंद ने कहा कि तुझ पर जिस पर फजल हुआ है, खुदावंद तेरे साथ है। अब यहां एक बात जो खास और अहम है वो मैं आपसे करना चाहता हूं मुकद्दसा मरियम के बारे में कि वो खुदावंद की मां है, खुदावंद यीशु मसीह की मां है। अब मैंने जब ये लफ्ज बोला ठहरा करके खुदावंद की मां यीशु मसीह, यानी खुदावंद यीशु मसीह की मां, तो बहुत सारे लोग जो है वो ये सवाल करते हैं, ये पूछते हैं कि खुदावंद की तो कोई मां नहीं है। जी बिल्कुल, खुदावंद की कोई मां नहीं है, ना खुदावंद का कोई बाप है। हम मसीह यस्सु की जब मां कहते हैं तो हम खुदावंद यस्सु मसीह की वालिदा कहते हैं, और वो जो मुकद्दसा मरियम है वो सिर्फ और सिर्फ यस्सु मसीह की वालिदा है, ना कि वो मेरी मां है, ना वो खुदावंद की मां है। वो सिर्फ खुदावंद यस्सु मसीह यानी मसीह यस्सु यहोशुआ मशीहा की मां है। और हमें इस खुशखबरी को भी कबूल करना है कि वो मुकद्दस औरत गिनी गई, पाकीज़ा गिनी गई, और लिखा कि हर जमाने के लोग तुझे मुबारक कहेंगे क्योंकि वो मुबारक है और मुबारक उसके पेट का जो फल है वो मुबारक हुआ। अगर आज हम भी मुबारक होना चाहते हैं तो हमें भी इस खुशखबरी को कबूल करना चाहिए कि अगर मुकद्दसा मरियम जो है खुदावंद के कलाम को कबूल करने के वसीले से मुबारक ठहरी है, तो मसीह यीशु ने कहा कि मुबारक है वो जो हलीम है। अगर आज हम हलीम होना चाहते हैं तो फिर हम हलीमी के साथ, मोहब्बत के साथ खुदा के कलाम को कबूल करें, खुदा के कलाम को अपनी बातों के अंदर कबूल करें, उसको रिसीव करें। और खुदा के कलाम में लिखा है कि उस पर क्या हुआ, फजल हुआ। अब बहुत सारे मेरे बहन भाई जो है इस बात को नहीं समझते, वो कहते हैं मुकद्दसा मरियम जो है वो पुरफजल है, जबकि वो सलाम मरियम पढ़ते हैं तो वो कहते हैं पुरफजल, खुदावंद तेरे साथ है तो औरतों में मुबारक है। तो मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि मुकद्दसा मरियम जो है वो पुरफजल नहीं है, खुदावंद यीशु मसीह से बड़ी नहीं है, खुदावंद यीशु मसीह से छोटी है। बेशक मां के रुतबे से वो बड़ी हैं, लेकिन अलूहियत के एतबार से मसीह यीशु जो है वो बड़े हैं, और इस बात को समझने की जरूरत है। और
جو فضل ہوا ہے وہ مقدسہ مریم پر خداوند کی طرف سے ہوا ہے. سو مقدسہ مریم پر فضل ہوا ہے، وہ پر فضل نہیں ہے. اس کو بھی ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے. اور لکھا ہے کہ وہ حق تعالیٰ کا بیٹا کہلائے گا اور اس کے باپ داؤد کا تخت اسے دیا جائے گا. اب خداوند خدا جو ہم خدا کے کلام میں سے سیکھ رہے تھے کہ مقدسہ مریم جو ہے وہ پاک دامن عورت تھی اور بزرگ یوسف کے ساتھ اس کی منگنی ہوئی تھی. اور ہم اس بات کو جانتے ہیں کہ وہ ایک شخص راست باز تھا اور مقدسہ مریم جو ہے وہ بھی راست باز تھی. اور راست باز جو ہے خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ وہ ایمان سے جیتے رہیں گے، جو بائبل مقدس میں لکھا ہے. سو خدا کا کلام جو ہے وہ ہمیں راست بازی بھی دیتا ہے اور پاکیزگی بھی دیتا ہے. مقدسہ مریم جو ہے وہ مقدس تھی، لیکن وہ خداوند یسوع مسیح سے اوپر نہیں تھی. خداوند یسوع مسیح جو ہے وہ الوہیت کی ساری معموری رکھتے ہیں، لیکن ہم اس بات کو بھی جانتے ہیں کہ مقدسہ مریم جو ہے وہ عورتوں میں مبارک کہلائی گئی. آگے ہم خدا کے کلام میں بڑھتے ہیں اور لکھا ہے کہ خدا کا کلام ہمیں بتاتا ہے کہ وہ بزرگ ہوگا اور حق تعالیٰ کا بیٹا کہلائے گا اور خداوند خدا اس کے باپ داؤد کا تخت اسے دے گا اور وہ یعقوب کے گھرانے پر اب تک بادشاہی کرے گا اور اس کی بادشاہی کا آخر نہ ہوگا. فرشتے نے مریم سے کہا یہ کیوں کر ہوگا جبکہ میں مرد کو نہیں جانتی؟ فرشتے نے جواب میں سے کہا روح القدس تجھ پر نازل ہوگا اور حق تعالیٰ کی قدرت تجھ پر سایہ ڈالے گی، اس باب سے وہ مولود مقدس خدا کا بیٹا کہلائے گا. دیکھو تیری رشتہ دار الیشبا کے بھی بڑھاپے میں بیٹا ہونے والا ہے. اب اس کو جو بھانج کہلاتی ہے 6واں مہینہ ہے، کیونکہ جو قول خداوند کی طرف سے جو خداوند کی طرف سے ہے وہ ہرگز بے تاثیر نہ ہوگا. مریم نے کہا دیکھ میں خداوند کی بندی ہوں، میرے لیے تیرے قول کے موافق ہو. تب فرشتہ اس کے پاس سے چلا گیا. یہ خوشخبری کا میسج جو ہے جبرائیل فرشتے نے مقدسہ مریم کو دیا. میرے عزیز بھائی اور بہنوں، خدا آج بھی اسی طرح کام کرتا ہے. آج بھی وہ اپنے نبیوں کے ذریعے اپنے کلام کے وسیلے سے ہم سے بولتا ہے. جب ہم کلام مقدس کو پڑھتے ہیں تب خداوند ہم سے باتیں کرتا ہے، اور جب ہم دعا کرتے ہیں تب ہم خدا سے باتیں کرتے ہیں. سو یہ دونوں طریقے جو ہیں یہ بائبل مقدس کے ہیں، راست بازوں کے ہیں. اور راست بازی جو ہے یہ مسیح یسوع نے بھی تمام لوگوں کو سکھائی اور نمونہ دیا اور کہا کہ یہ راست بازی مجھے ایسی ہی پوری کرنی ہے. سو بزرگ زکریا، الیشبا اور بزرگ یوسف اور مقدسہ مریم یہ راست باز تھے. ہم اس بات کو جانتے ہیں کہ خدا کا کلام جو ہے وہ ہر ایک چیز ہمیں ترتیب وار بیان کرتا ہے. اور لکھا ہے کہ جو مجھ پر فضل ہوا کہ میرے خداوند کی ماں میرے پاس آئی، کیونکہ دیکھ جو ہی تیرے سلام کی آواز میرے کان میں پہنچی بچہ خوشی کے میرے رحم میں اچھل پڑا. الیشبا جو ہے وہ بھی اس ہولی اسپرٹ کو جانتی تھی اور اس فرشتے کو جانتی تھی اور اس کی بلیسنگ کو محسوس کر رہی تھی کہ وہ فرشتہ کس طریقے سے کام کر رہا ہے. فرشتے خدا کی طرف سے جو آسمان سے نیچے آئے، اس میں کچھ فرشتے ایسے ہیں جو ہم دیکھتے ہیں کہ جو 3rd ہیون پہ ہیں، جن کو ہم ابلیس کہتے ہیں، لوسیفر کہتے ہیں. اور کچھ فرشتے ایسے ہیں جو خدا کی رہنمائی میں چلتے ہیں، خدا کی مرضی سے چلتے ہیں. اور جبرائیل فرشتہ بھی وہ فرشتہ تھا جو خدا کی رہنمائی سے چلتا تھا. اب ہم خدا کے کلام میں تھوڑا سا اور آگے بڑھیں گے اور دیکھیں گے کہ بائبل مقدس اس کے بارے میں ہمیں کیا کہتی ہے. لوکا کی انجیل اس کا 1 باب اور اس کی 54 آیت میں لکھا ہے اس نے اپنے خادم اسرائیل کو سنبھال لیا تاکہ اپنی اس رحمت کو یاد فرمائے جو ابراہیم اور اس کی نسل پر اب تک رہے گی، جیسا اس نے ہمارے باپ دادا سے کہا تھا. اب وہ بات جو میں پہلے بیان کر چکا ہوں کہ پیدائش کی کتاب سے ہی ہمیں یہ سب باتیں ملتی ہیں. اور خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ ابراہیم جو ہے خداوند پر ایمان لایا اور راست باز گنا گیا. اور یہاں بھی خدا نے اپنے خادموں کے ساتھ
یہ عہد کیا اور خدا نے کہا کہ وہ اپنے علاقے کو، اپنے اس ملک کو جسے خدا نے مقدس ٹھہرایا ہے، یعنی بنی اسرائیل کو، اسرائیل کو، وہ کہتا ہے کہ میں سنبھال لوں گا. یعنی یعقوب کے گھرانے کی وہ بات کر رہا ہے کہ اسے میں سنبھال لوں گا تاکہ اس پر کیا کرے، اپنی رحمت کو ظاہر کرے جو ابراہیم اور اس کی نسل تک اب تک قائم رہے گی. اور جیسے کہ خدا نے ہمارے باپ دادا سے عہد کیا تھا، وعدہ کیا تھا، خدا نے یہ وعدہ کیا تھا کہ میں عورت کی نسل سے یسوع مسیح کو لاؤں گا تاکہ وہ ابلیس کے سر کو کچلے اور نسل انسانی کے لیے ایک نئی شادمانی، ایک نئی بحالی، ایک نئی خوشخبری یسوع کے نام سے آئے اور قومیں قبیلے جو ہیں خدا کے کلام سے سیر ہوں. اور ہم خدا کے کلام میں دیکھتے ہیں کہ مسیح یسوع کا اس دنیا میں آنا جو ہے بہت ہی فتح مند زندگی لانے والا کلام تھا. کلام میں لکھا ہے کہ کلام جو ہے وہ مجسم ہوا تھا. اور مقدس یوحنا کی انجیل اس کا پہلا باب اور اس کی پہلی آیت میں لکھا ہے کہ ابتدا میں کلام تھا، کلام خدا کے ساتھ تھا اور کلام ہی خدا تھا. لکھا ہے کہ جتنوں نے خدا کے کلام کو قبول کیا خدا نے انہیں اپنے فرزند بننے کا حق بخشا. اگر آج کوئی بھی قوم، قبیلہ، چاہے وہ کسی بھی قوم سے، کسی بھی مذہب سے تعلق رکھتا ہے، اگر وہ مسیح یسوع کو ابھی تک اس نے قبول نہیں کیا، مسیح یسوع کو اپنا شخصی نجات دہندہ نہیں مانا، تو آج اس کے لیے بھی یہ ایک بہت بڑی خوشخبری ہے. جس طرح کہ ان گڈریوں کو، چرواہوں کو خوشخبری ملی اور خداوند نے وعدہ کیا کہ میں تم کو ایک نشان بخشوں گا، دیکھے کنواری حاملہ ہوگی اور بیٹا جنے گی، اس کا نام ایمانویل یعنی خداوند ہمارے ساتھ ہے. خداوند ہمیشہ ہمارے ساتھ رہنا چاہتا ہے اور خدا نے اپنے بیٹے کے ذریعے یہ سب کام کیا، کیونکہ خدا کوئی اور طریقہ نہیں ڈھونڈنا چاہ رہا تھا. نہ خدا ایسا کام کو کرنا چاہتا تھا جس کے ذریعے سے کوئی اور اس دنیا میں نبی آئے، بلکہ خدا نے اپنے اکلوتے بیٹے کو اس دنیا میں بھیج دیا تاکہ وہ روح جو ہے مجسم کلام ہو. اور وہ مجسم کلام لکھا ہے خدا کے کلام میں مجسم ہوا اور فضل اور سچائی سے معمور ہو کر ہمارے درمیان رہا، اور ہم نے اس کا ایسا جلال دیکھا جیسے باپ کے اکلوتے بیٹے کا جلال، کیونکہ خداوند خود جلالی ہے. جیسے بزرگ موسیٰ سے وہ کلام کرتا تھا، کوئی سینہ پر کلام کرتا تھا، حورب پر خدا نے باتیں کی، وہی جلال خدا اپنے بیٹے پر ظاہر کرتا ہے. اور خدا یہی چاہتا ہے کہ آج بھی جو شخص خدا یسوع مسیح کے پاس آئے گا، مسیح یسوع کو قبول کرے گا، اس کی الوہیت کو مانے گا، وہ اس کا بیٹا اور بیٹی بنے گا. کیونکہ لکھا ہے کہ جس کے پاس بیٹا ہے اس کے پاس زندگی ہے، جس کے پاس خدا کا بیٹا نہیں اس کے پاس زندگی نہیں ہے. چیزوں اگر ہم زندگی پانا چاہتے ہیں، اس بلیسنگ کو لینا چاہتے ہیں، تو پھر ہمیں خداوند کے بیٹے یسوع مسیح کو قبول کرنے کی ضرورت ہے. اور ہم دیکھتے ہیں کہ ایک بہت بڑی خوشخبری سنائی گئی جب مسیح یسوع اس دنیا میں آئے. اور لکھا ہے کہ اس علاقے میں چرواہے تھے جو رات کو میدان میں رہ کر اپنے گلے کی نگہبانی کر رہے تھے، اور خداوند کا فرشتہ ان کے پاس آ کھڑا ہوا اور خداوند کا جلال ان کے چگرد چمکا اور وہ نہایت ڈر گئے. مگر فرشتے نے اس سے کہا ڈرو مت، دیکھو میں تمہیں بڑی خوشی کی بشارت دیتا ہوں جو ساری امت کے واسطے ہوگی کہ آج داؤد کے شہر میں تمہارے لیے ایک منجی پیدا ہوا ہے، یعنی مسیح خداوند پیدا ہوا ہے. اور ساتھ لکھا ہے کہ اس کا تمہارے لیے یہ نشان ہوگا کہ تم ایک بچے کو کپڑے میں لپٹا اور چرنی میں پڑا پاؤ گے. یہ نشان کون سا ہے؟ یہ وہی نشان ہے جو شاعر نے کہا کہ تم کو ایک نشان بخشوں گا، اور وہ باغ عدن سے میں نے آپ کو بتا دیا ہے. یہ وہ نشان ہے، یہ وہ خداوند یسوع مسیح کی پریزنس ہے جو اس دنیا میں آ چکی ہے. مسیح یسوع آج سے 2018 سال پہلے آ چکے ہیں. اب مسیح یسوع کی دوسری آمد ہونے والی ہے. وقت بہت قریب ہے. جس طرح کے گڈریوں نے، چرواہوں نے جو کہ غیر قوم سے تھے، جتنے بھی وہ چرواہے تھے آپ بائبل مقدس میں دیکھیں، وہ فائل گیر تھے، جادوگر تھے، لیکن اس فرشتے کو اور اس جبرائیل فرشتے کی اس خوشخبری کو
اور اس بات کو جو خدا نے یشاع کی کتاب میں کہی تھی شاید وہ ٹھیک طور پر سمجھ نہ پائے، اور وہ نہ سمجھتے ہوئے اپنی جستجو، اپنی کوشش کرتے رہے اور ستاروں سے حساب لگاتے رہے، لکھت پڑھ کرتے رہے اور کہتے رہے کہ یہ کون سی جگہ ہے، یہ کون سا ستارہ ہے، یہ کون سا نشان ہے۔ لیکن جب انہیں اندازہ ہوا کہ یہ ستارہ جو ہے یہ کسی بادشاہ کے بارے میں، آنے والے بادشاہ کے بارے میں بتا رہا ہے، اور یقیناً کوئی یہ بادشاہ ہوگا جو بادشاہوں کا بادشاہ آئے ہیں، ہم اسے دیکھیں تو صحیح یہ کیا ہے، کون ہے۔ اور وہ مجوسی جو ہے پھر جاتے ہیں اور جا کر جب دیکھتے ہیں کہ ویسا ہی ہے تو وہ گر کر انہیں سجدہ کرتے ہیں، اور خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ وہ اپنے تحفے جو ہیں اس کے حضور پیش کرتے ہیں، اپنی محبت کا اظہار کرتے ہیں۔ آج ہم بھی کسی بھی قوم سے ہیں، کسی بھی قبیلے سے ہیں، چاہے ہم جادوگر ہیں، چاہے ہم گھنونے کام کرنے والے ہیں، ڈکیت ہیں، زناکار ہیں، ناپاک ہیں، بد زبان ہیں، بد اخلاق ہیں، نافرمان ہیں، جھگڑے اور حسد ہماری زندگی کے اندر ہیں، لیکن آج اگر ہم بھی یسوع کے پاس آ جاتے ہیں تو خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ وہ ہماری ساری ناراستی کو دھو دیتا ہے، پاک کر دیتا ہے۔ اور یہاں مجوسیوں کے ساتھ بھی ایسا ہی ہوا، اور انہوں نے اپنی محبت کا اظہار کیا، اور لکھا کہ یک کچھ فرشتے کے ساتھ آسمانی لشکر کی گروہ خدا کی حمد کرتی ہوئی ظاہر ہوئی کہ عالم بالا پر خدا کی تمجید ہو، اور زمین پر ان آدمیوں میں جن سے وہ راضی ہیں صلح۔ اب یہاں جو بات آئی ہے صلح کی، محبت کی بات آئی ہے، اور یہ صلح کون سی خدا کرانا چاہ رہا ہے؟ یہ کون سا ایسا رشتہ تھا، یہ کون سی ایسی جدائی تھی جو انسان کے بیچ میں آئی تھی؟ دو فریق جو ہوتے ہیں نا، اگر دونوں کی اگر آپس کے اندر ناراضگی ہو جائے نا تو اس کو منانے کے لیے کسی تھرڈ پارٹی کو آنا ہوتا ہے تاکہ ان دونوں کی صلح کرائی جا سکے۔ سو بنی اسرائیلی قوم کی نافرمانی، گناہ کے ذریعے سے وہ ناراضگی جو ہے اس کو دور کرنے کے لیے، صلح کی بشارت کی خوشخبری لانے کے لیے خدا نے اپنے بیٹے یسوع مسیح کو بھیج دیا، تاکہ اس خوشخبری کے ذریعے اس ناراضگی کو دور کرنے کے لیے خدا نے اپنے بیٹے کو بھیج دیا۔ اور جب کوئی فریق ناراض ہو جاتا ہے نا تو اس کو منانے کے لیے لوگ بڑے جتن کرتے ہیں، بڑی کوششیں کرتے ہیں، لیکن خدا نے اپنی محبت کو ظاہر کیا کہ اپنے بیٹے یسوع کو اس دنیا میں بھیج دیا تاکہ وہ اس صلح کو بحال کر سکے، اس رفاقت کو بحال کر سکے جو عدن میں ٹوٹ گئی، بنی نوع انسان کے ساتھ وہ رابطہ منقطع ہو گیا، اس کو بحال کرنے کے لیے، دوبارہ عدل میں لانے کے لیے خدا نے اس ذریعے کو استعمال کیا جو ذریعہ صرف اور صرف یسوع مسیح تھا۔ اور آج یہ ہمارے لیے بڑی خوشی کی بشارت ہے کہ آسمان پر فرشتوں نے بہت بڑی جو ہے خوشخبری کا پیغام دیا، انہوں نے ایک جشن منایا، عالم بالا پر ہاللویا کے نعرے بجائے گئے، شکر گزاری کی گئی، تعظیم کی گئی، اور خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ فرشتوں کے ساتھ آسمانی لشکر کی ایک گروہ حمد کرتی اور یہ کہتی ظاہر ہوئی کہ عالم بالا پر خدا کی تمجید ہو، اور زمین پر ان آدمیوں میں جن سے وہ راضی ہیں صلح، اور یہ صلح یسوع مسیح کرانے کے لیے آئے ہیں۔ میرے عزیز بھائیوں بہنوں، آج دنیا میں بہت سارے ایسے دوست ہیں، ساتھی ہیں، بھائی ہیں، بہنیں ہیں، بیٹیاں ہیں، نوجوان ہیں، خدام ہیں جو آج پوری دنیا میں کرسمس کو سیلیبریٹ کر رہے ہیں۔ اور میں ایک دو باتیں اس کے تعلق سے بھی کرنا چاہوں گا کہ آج جبکہ پوری دنیا کے اندر کرسمس منایا جا رہا ہے، اور کرسمس کے ان ایونٹس کے اندر، پروگرامز کے اندر 3-4 باتوں کا میں آپ کے سامنے اظہار کرنا چاہوں گا۔ باتیں تو بہت ساری ہیں لیکن ٹائم نہیں ہے، کہ اس میں آپ دیکھیں کہ سب سے پہلے تو سینٹا کلاس کو لایا جاتا ہے۔ اب سینٹا کلاس کا بائبل مقدس میں کہیں دور دور تک کوئی نام و نشان نظر نہیں آتا۔ سینٹا کلاس چونکہ ایک جھوٹ ہے، اور جھوٹ سکھایا گیا بچوں کو، جھوٹ بتایا گیا اور سکھایا گیا کہ ایک سینٹا آئے گا جو رات کو آپ کو تحفہ دے گا اور آپ صبح ریسیو کریں گے، یہ بچوں کو بتایا گیا۔ آج ہم کس طرف جا رہے ہیں؟ کیا ہم جھوٹ اپنے بچوں کو سکھا رہے ہیں؟
बाइबल में कहीं ऐसा जिक्र नहीं मिलता। उसके बाद मैं थ्रू द इंटरनेट पिक्चर्स देखता हूं, वीडियोस देखता हूं कि आप देखें कि कुत्ते और बिल्लियां, इनके सरों के ऊपर सेंटा क्लॉज का ड्रेस पहनाया जाता है और उसके बाद उनके जो है गलों में घंटियां और टलियां बांधी जाती हैं और उनके साथ साथ फ्लावर रखे जाते हैं और बहुत कुछ बिल्लियां और कुत्तों के गलों में डालकर उनको नचाया जाता है, डांस किया जाता है और बहुत कुछ होता है। मेरे अजीज भाई और बहनों, मैं आपसे यह पूछना चाहता हूं कि जब यीशु मसीह की पैदाइश हुई तो क्या उस वक्त कुत्ते आए थे? क्या उस वक्त बिल्लियां आई थी? क्या उस वक्त सेंटा क्लॉस आया था? क्या उन्होंने उस वक्त जो है सेंटा क्लॉस ने उस वक्त तोहफे वहां रखे थे? वहां तो मजूसी तोहफे लेकर आए थे और यहां सेंटा क्लॉस तोहफे लेकर आ रहा है। यह बात सीखने और समझने की जरूरत है। और उस वक्त मजूसी आए थे, उन्होंने मोर लुबान पेश किया, सोना पेश किया और यहां हम देखते हैं पिक्चर्स के अंदर, वीडियोस के अंदर, कलीसियाओं के अंदर, प्रोग्राम्स के अंदर कि कुत्ते और बिल्लियां और खरगोश और बहुत सारे ऐसे जानवरों को दिखाया जाता है कि वो सेलिब्रेशन करते हैं और जिंगल बेल के गीत गाए जाते हैं। क्या बाइबल मुकद्दस में कहीं इसका जिक्र मिलता है? वहां तो लिखा है कि आसमान की एक गिरोह जो है हालेलुया हालेलुया का नारा लगाती है और हमद और तमजीद करती है। तो यहां जिंगल बेल के नारे तो नहीं लगाए गए, या किसी कुत्ते और बिल्लियों को जो है हम नहीं देखते कि वो यीशु मसीह की बर्थडे पे आए हों जब यीशु मसीह पैदा हुए थे। मेरे अजीज भाई और बहनों, खुदा के कलाम को बड़ी पेचीदगी के साथ, संजीदगी के साथ और मजबूती के साथ खुदा के कलाम को सुना करें, सीखा करें, जानकारी किया करें। और बहुत सारी ऐसी बातें हैं जो आज भी कलीसियाओं के अंदर हो रही हैं। मत्ती की इंजील उसके 24वें बाब में मसीह यीशु ने ऐसी ही बातें हमसे कही। उन्होंने कहा कि फकीर और फरीसी क्या करते हैं? दिखावे के लिए काम करते हैं। और इब्तदाई कलीसिया जो रोमन कलीसिया है, वहीं से ये कानून पास हुआ और वहीं से ये सारी ट्रेडिशन जो है जारी हुए हैं, रवायात जारी हुई हैं। लेकिन आज खुदा का कलाम हमें यह कहता है कि मसीह यीशु जब इस दुनिया में आए तो खुदा के कलाम में लिखा है कि यक यक उस वक्त फरिश्ते के साथ आसमानी लश्कर की एक गिरोह खुदा की हमद करती और यह कहती जाहिर हुई कि आलमे बाला पर खुदा की तमजीद हो और जमीन पर उन आदमियों में जिनसे वो राजी हैं सुलह। यीशु मसीह सुलह कराने आए थे, ना कि जिंगल बेल के नारे लगाने आए थे और ना उन्होंने किसी कुत्तों और बिल्लियों को जो है मौका दिया कि वो आए, बल्कि इंसान आए थे। इंसान आए थे खुदा यीशु मसीह को सजदा करने के लिए। सो आज हमें जरूरी है कि हम खुदा के कलाम में से सीखें, खुदा के कलाम की आगाही हासिल करें और अपने बच्चों को, अपने खानदानों को, कलीसियाओं के अंदर खुदा के कलाम की असल बातें जो है वो बताई, सिखाई जाएं। इसके बाद हम देखते हैं कि जब फरिश्ता उनके पास से आसमान पर चला गया तो ऐसा हुआ कि चरवाहों ने आपस में कहा कि आओ हम बैतलहम में चलें और ये बात जो हुई है जिसकी खुदावंद ने हमको खबर दी है देखें। अब उन्होंने इस बात को रिसीव किया और उन्होंने देखा, उन्होंने कहा कि हम जाकर बताएं, लोगों को बताएं कि यीशु मसीह जो इस दुनिया में आए हैं। उन्होंने कहा बैतलहम को चलते हैं, जो वाकया हो गया उसको बताएं। आज खुशखबरी सुनाने का मौका है। आज खुदावंद यीशु मसीह की उलूहियत को बयान करने का जरिया हमारे पास मौजूद है। खुदा ने हमें जुबान दी है, खुदा ने थ्रू द इंटरनेट हमें मौका दिया है, खुदा ने कलीसियाओं के अंदर खुदाम दिए हैं, खुदा ने ऐसे बहुत सारे मौके दिए हैं हमें कि हम कहीं ना कहीं किसी प्लेटफॉर्म पे खुदा के कलाम को सुना सकते हैं, खुदा के कलाम को बयान कर सकते हैं, खुदा की अमीक बातों को सीख सकते हैं। सो आज जरूरी है कि हम जब पूरी दुनिया के अंदर ऐसे त्यौहार, ऐसी बातें जो दुनिया के अंदर हो रही हैं उनसे अगर हम हट जाएं तो हम खुदावंद की तरफ लौट आए। खुदा के कलाम में लिखा है, मैं आपके साथ एक हवाला शेयर करना चाहूंगा, मेरे साथ निकालिएगा। एबार की किताब उसका 23वां बाब निकालता हूं और वहां देखते हैं कि खुदा के कलाम में क्या लिखा हुआ है। और खुदा के कलाम में जो बातें लिखी हैं वो मेरे और आपके लिए बल्कि तमाम दुनिया के लिए हैं और जरूरी है कि हम इन कलाम की बातों को भी सुने, समझें और जानें कि खुदा का कलाम हमसे क्या बयान करता है। खुदा के कलाम में लिखा हुआ है
अबार 23 बाब और उसकी पहली आयत से मैं आपके लिए पढ़ता हूं। खुदा के कलाम अक़दस में लिखा है, और खुदावंद ने मूसा से कहा, खुदा ने मूसा से कहा, खुदा ने दाऊद से कहा, खुदा ने हिजकिया से कहा, खुदा ने डैनियल से कहा, खुदा ने पालूस रसूल से कहा, खुदा ने यूहन्ना आरिफ को कहा, खुदा ने तिमोथियस से कहा, खुदा ने स्तिफनस को कहा, और खुदा ने बहुत नबियों से कहा। जब कहा जाता है खुदा के कलाम में कि खुदावंद ने बुजुर्ग मूसा से कहा, तो इसका मतलब यह है कि खुदा ने मेरे और आप से भी कहा है। हालेलुया। सो हमें इन बातों को समझने की जरूरत है कि जब खुदा बनी इस्राएल से कलाम करता है, अहले यहूद से कलाम करता है, तो खुदा मेरे और आप से भी कलाम करता है। खुदा के कलाम में लिखा है, खुदावंद ने मूसा से कहा कि बनी इस्राएल से कह कि खुदावंद की ईदें जिनका तुमको मुकद्दस मजमों में ऐलान देना होगा, मेरी वो ईदें ये हैं। ये है खुदा का पैगाम, ये है खुदा का कलाम, ये है खुदा के कलाम की सच्चाई। खुदावंद की ईदें, खुदा के पॉइंटेड डेज जो खुदा ने मुकर्रर किए। आज दुनिया किस डगर पे जा रही है? दुनिया के पास आज क्या है सिखाने के लिए, सीखने के लिए? खुदा के कलाम में लिखा है कि खुदावंद की ईदें जिनका तुमको मुकद्दस मजमों में ऐलान देना होगा, मेरी वो ईदें ये हैं, 6 दिन कामकाज किया जाए, 7वें दिन आराम किया जाए। सबसे पहले खुदा ने सब्बत के बारे में कलाम अक़दस में बताया है, पैदाइश की किताब में। उसके बाद खुदा ने कहा कि ये मेरी ईदें हैं, जो खुदा की 7 पॉइंटेड ईदें हैं, जो बाइबल की ईदें हैं। हमें उनको सेलिब्रेट करने की जरूरत है, ना कि उन पैगनिज्म ईदों को सेलिब्रेट करने की जरूरत है जो खुदा ने नहीं कही। यशायाह की किताब और उसका पहला बाब मैं आपके लिए पढ़ता हूं। कलाम अक़दस में लिखा है, और खुदा के कलाम में हर एक चीज जो है बड़ी तरतीबवार बयान की गई है, और मैं चाहता हूं कि हम इन हवालों को पढ़ें और सीखें और खुदा के कलाम को अपनी जिंदगी का हिस्सा बनाएं। यशायाह किताब उसका पहला बाब और उसकी 14वीं आयत में आपके लिए पढ़ता हूं। लिखा है, मेरे दिल को तुम्हारे नए चांदों और तुम्हारी मुकर्रा ईदों से नफरत है, वो मुझ पर भार है, मैं उनकी बर्दाश्त नहीं कर सकता। ये खुदा के कलाम की बात है, ये मैं नहीं कह रहा, खुदा का कलाम कह रहा है। और ये ईदें कौन सी हैं जिनके बारे में खुदा का कलाम कह रहा है? ये कौन सी ऐसी ईदें हैं जिनके बारे में खुदा ने हमें बताया, आगाह किया है? खुदा ने कहा कि मुझे इन ईदों से नफरत है। वो ईदें नहीं जो खुदा ने खुद कही कि ये मेरी ईदें हैं, बल्कि उन ईदों का जिक्र हो रहा है जो पैगनिज्म से ताल्लुक रखती हैं, जो देवियों और देवतों के लिए, सन गॉड के लिए, मून गॉड के लिए वर्शिप की जाती थी। अस्तरा देवी और मुख्तलिफ और मबूद जिनका नाम लेना भी मुनासिब नहीं है, उनकी वर्शिप की जाती थी। ये उनके बारे में खुदा का कलाम कहता है कि मेरे दिल को तुम्हारे नए चांदों, तुम्हारी मुकर्रा ईदों से नफरत है, क्योंकि उस वक्त, उस दौर के अंदर ये सब कुछ होता था। लोग उन ईदों त्योहारों को मनाते थे जो इंसान की अपनी थी, अपनी तख्लीक की हुई ईदें थी। खुदा ने उनके बारे में बताया है कि मुझे उनसे नफरत है। मेरे अजीज भाई और बहनों, आज खुशी करें, जरूर करें। मसीह यीशु इस दुनिया में आए हैं। कुछ लोग जो हैं वो 1 जनवरी को मनाते हैं, कोई फरवरी में मनाते हैं, कुछ 25 दिसंबर को मनाते हैं, कुछ अक्टूबर और नवंबर में मनाते हैं। मुख्तलिफ मुल्कों के अंदर मसीह यीशु की जो जन्मदिन है उसको सेलिब्रेट किया जाता है। मैं नहीं कहता कि आप ना मनाएं, मनाएं आप, कोई बात नहीं। यीशु मसीह का दिन जो है मनाना कोई बुरी बात नहीं है। यीशु मसीह आए तो है इस दुनिया में, चाहे आप जिस डेट को, जिस दिन को भी चाहें आप उसको सेलिब्रेट करें, ये कोई जरूरी नहीं है। लेकिन कोशिश करें कि जो कलाम के मुताबिक है, आप उसके मुताबिक अगर आप यीशु मसीह के ठीक वक्त पे, मुअय्यन वक्त पे अगर आप उसकी जो है बर्थडे को सेप्ट करते हैं, तो वो हमारे लिए ज्यादा बाइस बरकत है। अगर आप देखें कि बुजुर्ग जकरिया और एलिशबा जो है, दोनों जो है वो क्या करते थे? कहानत करते थे, और दोनों रास्तबाज थे। और उनका जो बेटा है यूहन्ना पैदा हुआ। और वहां देखें कि उसी बाप के अंदर आपको एक अबिया का घराना मिलेगा।
اور اسی گھرانے سے اگر آپ دیکھیں تو آپ کو معلوم ہوگا کہ قریب ڈیٹ کون سی ہے جو مسیح یسوع کی اس دنیا میں ہے. کیونکہ میسج بہت لمبا ہو گیا ہے اور میں نہیں چاہتا کہ اس کو مزید بڑھایا جائے، تو میں اس کو شارٹ کروں گا. سو خدا یہ چاہتا ہے کہ خدا ہمیں دوبارہ جو ہے اپنے قریب لانا چاہتا ہے، اور مسیح یسوع کا اس دنیا میں آنے کا صرف اور صرف مقصد صرف یہ تھا کہ وہ رابطہ جو ہے انسان کے ساتھ منقطع ہو گیا ہے اس کو بحال کیا جائے. اور بحالی کے لیے ضروری تھا کہ خدا اپنے بیٹے کو اس دنیا میں لاتا، اور وہ لایا. اور لکھا ہے کہ آج جتنے بھی دنیا میں لوگ ہیں جب وہ یسوع مسیح کو قبول کر لیتے ہیں، اس پر ایمان لے آتے ہیں اور خداوند کی آئین اور قوانین کو سمجھ لیتے ہیں، وہ اس اصل خیمے میں جو اصل ٹیمپل ہے، جو اصل خیمہ ہے، اس کے اندر سکونت کریں گے. زکریا کی کتاب کو ضرور پڑھیے گا، اس کے 14ویں باب کی ورسز کے اندر 16ویں آیت کو ضرور پڑھیے گا کہ خدا کا کلام کیا کہتا ہے. مسیح یسوع بہت جلد آنے والے ہیں. آسمانی خیمہ جو ہے وہ آپ کے لیے تیار ہے. مسیح یسوع نے کہا تھا کہ میں جاتا ہوں تاکہ تمہارے لیے جگہ تیار کروں. اگر آج وہ جگہ میرے اور آپ کے لیے تیار ہو چکی ہے، سو آئیں ہم دوبارہ اس غلامی کے جوئے میں نہ جوتیں. اگر ہم باغ عدن سے نکالے گئے ہیں نافرمانی کے ذریعے، گناہ کرنے کے ذریعے، تو خدا معاف کر بھی سکتا ہے، اور خدا نے کیا بھی ہے. اگر آپ سے کہیں بھی بھول چک ہوئی ہے، کہیں بھی گناہ سرزد ہوا ہے، کہیں بھی آپ نے کسی کا خون کیا ہے یا کچھ بھی ہوا ہے، تو آج خدا یسوع مسیح کا اقرار کریں، اس کے پاس آئیں اور یسوع مسیح کو قبول کر لیں، کیونکہ وہی آپ کو اصل خیمے میں لے کر جائے گا اور اس باغ عدن میں لے کر جائے گا، ہمیشہ کی زندگی میں لائے گا، اور نجات، بحالی، خوشحالی، ترقی، کامیابی اور کامرانی یسوع کے نام سے آپ کی زندگی میں آئے گی. سو خداوند آپ کو برکت دے، خداوند آپ کے ساتھ ہو کہ آپ نے آج مسیح یسوع کے بارے میں جانا کہ مسیح یسوع کا آنے کا مقصد کیا تھا. یسوع مسیح کا اس دنیا میں آ کر نجات کی بشارت کا کام کرنا، آسمانی بادشاہی کے لیے آپ کو تیار کرنا، ہمیشہ کی زندگی میں داخل کرنا. اور مسیح یسوع نے اپنے آئین، اپنے قوانین اور اپنے حکام سکھانے کے لیے بشارت کا کام کیا، خوشخبری کا پیغام دیا اور کہا کہ جاؤ سب قوموں کو شاگرد بناؤ، ان کو یہ کلام کی باتیں بتاؤ. مسیح یسوع نے اپنی زمینی زندگی کے اندر بہت ساری اور باتیں، بہت ساری ایسی انسٹرکشن دی ہیں جو ہم کلام مقدس میں پڑھ سکتے ہیں. اور مسیح یسوع کا آج سے 2018 سال پہلے آنا میرے اور آپ کے لیے باعث برکت ہے. اب جب کہ مسیح یسوع جلد آنے والے ہیں، سو آئیں ہم اپنے آپ کو تیار کریں، توبہ کریں، اقرار کریں، بپتسمہ لیں اور ہمیشہ کی زندگی میں داخل ہوں، اور اس ایمان کے بانی اور کامل کرنے والے یسوع مسیح کو تکتے رہیں. خدا آپ کو اس کلام کے وسیلے سے بڑی برکت دے. خداوند آپ کے ساتھ ہو. شالوم.